جی السلام علیکم. بات یہ ہے کہ آج لاک ڈاؤن کو تقریباً 13 دنوں گزر چکے ہیں, دیہی کا طبقہ بہت زیادہ پس رہا ہے اس میں. تو اس میں جناب دیکھیں آپ کہ ریڈی والے, رکشہ والے, ٹیکسی والے, مزدور وغیرہ, یہ ان کو دیہڑیاں نہیں لگ رہی تو کس طرح سروائیو کر رہے ہوں گے. حکومت کو چاہیے, حکومت کو چاہیے کہ اس کو ان کے گھر تک, ان کی گھر تک رسائی, راشن کی رسائی یقینی بنائے. رہا ہے بہت مشکل سے, ایک ٹائم کی ملتی ہے ایک ٹائم کی نہیں ہے, کسی کے گھر سے سالن آ رہا ہے ہمارا, بس ایسے ہی بات ہے. چاہے ہم خود بناتے ہیں سلنڈر یا وہ بھی ختم ہو گئی ہے. السلام علیکم. میری سب بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنے گھر میں سکون سے, مردوں پہ ہم سب پہ مصیبت آئی, یہ مصیبت ختم ہو جائے اور کوئی لڑائی جھگڑا نہ کریں. اللہ رسول کا نام لیں, انشاءاللہ سب بہتر ہو جائے گا. میں ریڈی لگاتا تھا, وہ ریڈی بھی بند ہو گئی. یہ کر رہا ہوں کہ بڑی پریشانی ہے, بہت بے روزگار ہوئے ہوئے ہیں, راشن بھی نہیں ملا ابھی تک, کوئی فیسلٹیز نہیں ملی ابھی تک. بے روزگاری بہت ہے, مزدور طبقہ جتنا بھی ہے سارا پریشان ہے. کہ غریب لوگوں کی مدد کریں, سب لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں اور کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے. سر مشکل تو بہت ہے, یہ دیکھیں نا, یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے مزدور جو آدمی ہے کما کے کھا نہیں رہے, اس کی وجہ سے بہت ہمیں مشکلات ہو رہی ہے.